फैसले की रात, ये आधी रात का वक्त था। उमरू इब्न उस्मान ने अपना चेहरा ढांपा हुआ था और वो 30-30 कदम उठाता हुआ किसी की तलाश में मदीना की गलियों से गुजर रहा था। वो इधर उधर किसी घर में झांकने और दाखिल होने की बजाय सीधा मस्जिद नबवी पहुंचा। उसे यकीन था कि जिस शख्स को वो तलाश कर रहा है वो आधी रात के वक्त भी मस्जिद में होगा। उमरू अपने जूते उतार कर मस्जिद में दाखिल हुआ तो उसने देखा कि तौक़ा के अयन मुताबिक मस्जिद का चिराग रोशन है और अल्लाह का एक बंदा सजदे की हालत में अपने खुदा से बातें कर रहा है। ये 60 हिजरी का ज़माना था और रजब की 28वीं रात थी। नमाज पढ़ने वाले रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम थे और उनकी तलाश में आने वाला वो शख्स वलीद इब्न अतबा का कासिद था जो इमाम के नाम कोई पैगाम लाया था। अजीज दोस्त, 60 हिजरी माही रजब के आखिरी दिनों में यजीद के बाप की मौत वाक़ई हुई। अपने बाप की मौत के बाद यजीद ने मुसलमानों के खलीफा होने का दावी किया और मुसलमानों से तकाजा किया कि वो सब उसकी बैअत करें। हालांकि सब लोग जानते थे कि यजीद एक ऐसा फासिक व फाजिर शख्स है जो इस्लाम का खुलेआम मजाक उड़ाता है और अली अल-आलान शराब पीता है। यजीद को डर था कि उसकी उन आदतों की वजह से लोग उसे खलीफा तस्लीम नहीं करेंगे और उसकी बेअत से इनकार कर देंगे। लिहाजा उसने ये फैसला किया कि जो लोग उसके खलीफा होने के रिश्ते में रुकावट बन सकते हैं उन पर दबाव डालकर सबसे पहले उनकी बेअत की जाए और अगर वो इनकार करें तो उनको कत्ल कर दिया जाए ताकि फिर किसी शख्स में बेअत के इनकार की जुर्अत न हो। इसीलिए मदीना के लोगों तक मुआविया की मौत की खबर पहुंचने से पहले ही वलीद ने आधी रात के वक्त कासिद भेजकर इमाम हसैन अलैहिस्सलाम को बुलाया था ताकि उनसे यजीद की बैअत करवा ली जाए और फिर जब मदीना के लोग देखेंगे कि इमाम हसैन अलैहिस्सलाम ने बैअत कर ली है तो कोई भी यजीद की बैअत पर एतराज़ नहीं करेगा। कासिद इमाम हसैन अलैहिस्सलाम को पैगाम देकर वापस चला गया। इमाम मस्जिद से अपने घर गए जहां आपने 30 मुसल्लह हाशमी जवानों को तैयार करके अपने साथ चलने का हुक्म दिया और उन्हें हदायत की कि वो दरबार के बाहर तैयार खड़े रहें। आपने उन्हें बताया कि अगर ज़रूरत पड़ी तो मैं तुम्हें अंदर बुलाऊंगा, फिर तुम दरबार में दाखिल हो जाना। यूं रात के कुचले पहर वलीद से आपकी मुलाकात हुई तो उसने इमाम हसैन अलैहिस्सलाम को हाकिम शाम की मौत की इत्तला दी और उनके सामने यजीद की बैअत का मुतालबा रखा। इमाम ने उसको जवाब देते हुए फरमाया, चूँकि तुम चाहते हो कि अहल मदीना को बताओ कि हसैन ने यजीद की बैअत कर ली है तो ये ज़्यादा मुनासिब है कि कल दिन की रोशनी में मुझे उन सब के सामने बुलाओ ताकि मैं लोगों के सामने अपना फैसला सुनाऊं। वलीद आपकी बात से मुत्तफक था मगर मरवान ने जो वहीं बैठा था वलीद को इशारे से यह बात समझाई कि अगर तुमने हसैन से अभी बैअत न ली और वो यहाँ से एक बार वापस चले गए तो फिर तुम्हारे काबू में कभी न आएंगे। लिहाजा अभी और उसी वक्त उनसे बैअत ले लो। अगर वो इनकार करते हैं तो यजीद के हुक्म के मुताबिक उन्हें उसी वक्त कत्ल कर दो। इमाम हसैन अलैहिस्सलाम उसके इशारे को समझ गए थे। आपने मरवान की तरफ रख किया और उससे मुखातिब होकर कहा, तुम दोनों में से किसकी जुर्अत है कि मुझे कत्ल करे? तुम झूठ बोलते हो और तुम में ये हिम्मत नहीं कि तुम मुझे हाथ भी लगा सको। यह देखकर वहाँ मौजूद हर शख्स सहम गया। इमाम हसैन अलैहिस्सलाम दोबारा वलीद से मुखातिब हुए और फरमाया, जान लो कि हमारा ताल्लुक नबूत के घर से है। हम वो हैं जिनके घर में फरिश्तों का आना जाना रहता है। इस्लाम हमारे घर से शुरू हुआ और आखिर तक हमारे घर के हमराह रहेगा। और दूसरी तरफ यजीद है जिसकी बैअत की तुम मुझसे तौक़ा कर रहे हो। जानते हो वो कौन है? वो शराबखोर है, बेगुनाह अफराद का कातिल है, खुले आम गुनाह करता है।
مجھ جیسا شخص کسی صورت اس جیسے شخص کی بیعت نہیں کر سکتا۔ تم بھی صبح کا انتظار کرو، ہم بھی صبح کا انتظار کرتے ہیں اور پھر دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ پیارے بچوں، کیا آپ جانتے ہیں کہ بیعت ایک دو طرفہ معاہدہ ہے جس میں بیعت کرنے والا بیعت لینے والے کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر اس کی اطاعت، پیروی، حمایت اور دفاع کرنے کا عہد کرتا ہے۔ اس دوران ان باتوں کا شور کمرے سے باہر جا پہنچا۔ امام کے ساتھ آنے والے لوگوں نے جب خطرہ محسوس کیا تو کچھ افراد دربار میں داخل ہو گئے اور پھر بات یہیں ختم ہو گئی۔ اس سارے معاملے کے بعد پر امام حسین علیہ السلام گھر واپس جانے کی بجائے سیدھا مسجد نبوی گئے۔ نانا کی قبر پر جا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دیر تک باتیں کرتے رہے اور اپنے نانا سے کہنے لگے کہ نانا، میں فاطمہ کا بیٹا حسین ہوں، میں وہ حسین ہوں جس کو آپ نے امت کی ہدایت کے لیے اپنے پیچھے چھوڑا تھا، لیکن نانا میں ایک شکوہ لے کر آپ کی قبر پر آیا ہوں۔ آپ گواہ رہنا کہ مجھے آپ کی امت میں تنہا اور بے یار و مددگار چھوڑ دیا ہے۔ نانا، میرا شکوہ کبھی ختم نہ ہوگا یہاں تک کہ آپ کے پاس پہنچ جاؤں۔ پھر وہیں پر 2 رکعت نماز پڑھی اور ہاتھ اٹھا کر پروردگار سے یوں دعا کی کہ اے میرے اللہ، یہ تیرے ہی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر ہے اور میں تیرے نبی کی نواسہ ہوں۔ جو حالات مجھے پیش آ گئے ہیں تو انہیں خوب جانتا ہے۔ میرے اللہ تو جانتا ہے کہ تیر حسین کس قدر نیکی سے محبت کرتا اور برائی سے نفرت کرتا ہے۔ ان حالات میں میرے لیے وہ راستہ اختیار فرما جو تیری ذات کو اور میرے نانا کو آمین میرے لیے پسند ہو۔ نانا کی قبر کے بعد اپنی ماں فاطمہ الزہرا اور اپنے بھائی حسن مجتبی کی قبر پر گئے۔ رات کا بقیہ حصہ وہیں گزار دیا۔ صبح ہوئی تو اپنے پیاروں کی قبروں سے لپٹ کر الوداع کیا اور پھر اپنے گھر لوٹ آئے۔ حالات صاف بتا رہے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہر میں امام حسین علیہ السلام کی زندگی کو سخت خطرہ تھا اور اب مدینہ ان کے لیے محفوظ نہیں رہا تھا۔ یزید نے مدینہ کے گورنر کو امام حسین علیہ السلام سے بیعت لینے اور انکار کی صورت میں قتل کر دینے کا حکم جاری کیا تھا۔ امام نے اپنے قریبی ساتھیوں کو بتایا کہ وہ کسی صورت یزید کی بیعت نہیں کریں گے، چاہے انہیں مدینہ چھوڑنا پڑے اور اپنی جان بھی قربان کرنا پڑے، اور بالآخر مدینہ چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ مگر اب سوال یہ تھا کہ ان حالات میں امام حسین علیہ السلام کہاں جائیں تاکہ ان کے قتل کرنے کا ارادہ رکھنے والے لوگ اپنے مقصد میں کامیاب نہ سکیں۔ ایسے حالات میں امام نے مدینہ چھوڑ کر ایک ایسے خطے میں جانے کا فیصلہ کیا جو امن کا گھر ہے اور جہاں آنے والا خواہ انسان ہو یا حیوان اسے امان مل جاتی ہے، جہاں اسلحہ لے جانا منع ہے اور جہاں جنگ و جدال اور قتل و غارت ممنوع ہے، کیونکہ وہاں جو بھی چلا جائے وہ اللہ کی امان میں آ جاتا ہے۔ یہ جگہ مکہ کی پاک سرزمین یعنی حرم کعبہ ہے اور اب یہی امام حسین علیہ السلام کی اگلی منزل تھی۔ بالآخر 28 رجب 60 ہجری کا سورج طلوع ہوا۔ یہی وہ دن تھا جب امام حسین علیہ السلام اپنے اہل بیت اور اصحاب و انصار پر مشتمل 82 افراد کا قافلہ لے کر مدینہ سے مکہ کے لیے نکلے اور 5 دن لگاتار سفر کرنے کے بعد 3 شعبان کو مکہ پہنچے۔ بیت اللہ کے زائرین اور اہلیان مکہ نے آپ کا گرم جوشی سے استقبال کیا اور بہت خوش ہوئے۔ یہاں لوگ صبح شام آپ کے پاس آنے لگے اور امام علیہ السلام انہیں دینی امور اور احکام سکھانے میں مصروف ہو گئے۔ آپ انہیں شرعی احکام کے ساتھ ساتھ یزید اور اس کے کرتوتوں سے بھی باخبر کرتے تھا کہ لوگوں کو اس بات سے آگاہ کیا جائے کہ یزید جیسا بد کردار شخص ان کا خلیفہ ہرگز نہیں ہو سکتا۔ امن کا گھر شہر مکہ کو امن کا گھر کہا جاتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی تھی کہ اے رب، اس جگہ کو امن کا شہر بنا دے، البقرہ 126۔ تو اللہ نے ان کی دعا قبول کرتے ہوئے اس گھر کو خط امن قرار دیا اور فرمایا کہ جو اس میں داخل ہوا وہ امان والا ہو گیا۔ آل عمران 97۔ درس کربلا کی اس منزل سے ہمیں چند ایک باتیں معلوم ہوئیں۔
پہلی بات یہ معلوم ہوئی ہے کہ ہمارا مکتب عبادت، دعا اور مناجات کے عاشقوں کا مکتب ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دشمن کا قاصد بھی جانتا تھا کہ آدھی رات کے وقت بھی فرزند زہرا مسجد میں ملیں گے، اسی لیے وہ سیدھا مسجد گیا۔ زندگی موت کی ضامن خدا کی ذات ہے، مگر زندگی کی حفاظت کے اسباب مہیا کرنا انسان کے ذمہ ہے۔ اس لیے امام حسین علیہ السلام بے وقت بلائے جانے پر خطرہ محسوس کر رہے تھے اور ہاشمی جوانوں کو اپنے ساتھ محافظ کے طور پر لے گئے تھے۔ مارکہ کربلا امام حسین علیہ السلام اور یزید کی نہیں بلکہ دو کرداروں کی قیامت تک جاری رہنے والی جنگ ہے، جس میں حسین علیہ السلام جیسا یزید جیسے کے سامنے کبھی جھک نہیں سکتا۔ اسی لیے امام حسین علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ مثلی لا یبایا مثلو، میرے جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا۔ مومن ہر مشکل میں خدا کی ذات سے اپنا مسئلہ بیان کرتا اور اسی سے مشکلات کا حل چاہتا ہے۔ امام حسین علیہ السلام مسجد نبوی گئے اور اپنی مشکل پروردگار سے بیان کی۔